रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। तमाम मेल एंड फीमेल पार्टिसिपेंट्स तजवीज़ुल कुरान कोर्स और वो तमाम लोग जो हमें यूट्यूब पे सुन रहे हैं, अस्सलाम वालेकुम। आज हम इंशाल्लाह 5वां पारा स्टार्ट करने वाले हैं और 5वें पारे में जो सूरह मुबारका हम अभी पर मुहावरा तर्जमा कर रहे हैं वो सूरह निसा है। सूरह निसा के बारे में चंद अहम चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी पिछली वीडियोस में बता चुकी हूँ। इसमें हम सूरह निसा में जो मज़ामीन डिस्कस किए गए हैं उनके बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। सूरह निसा इस सूरत का मरकज़ी जो मज़मून है वो इसमें यतीम बच्चों, औरतों के हकूक़ और उनसे मुतल्लिक़ अहकाम बयान किए गए हैं। जैसा कि यतीम बच्चों के माल को अपने माल में मिलाकर खा जाने को बहुत बड़ा गुनाह करार दिया गया है। ना समझ यतीम बच्चों का माल उनके हवाले करने से मना किया गया और जब वो बच्चे शादी के काबिल और समझदार हो जाएं तो उनका माल उनके स्पुर्द कर देने का हुक्म दिया गया है। यतीमों का माल नाहक खा जाने पर वईद बयान की गई है। इसी तरह औरतों का महर उन्हें देने का हुक्म दिया और महर से मुतल्लिक़ चंद और मिसाल बयान किए। मीरास के हवाले से औरतों के बाकायदा हिस्से मुकर्रर किए गए। उन औरतों का जिक्र किया गया जिनसे निस्बत रज़ात की वजह से हमेशा के लिए निकाह हराम है और जिन औरतों से किसी सबब की वजह से आर्जी तौर पर निकाह हराम है। एक से ज़्यादा औरतों के साथ शादी करने के एक काम बयान किए गए और नाफरमान औरत की इस्लाह का तरीके का जिक्र किया गया है। तो आज हम इंशाल्लाह आपको 5वें पारे का रुकू नंबर 1 और रुकू नंबर 2 का लफ्ज़ी तर्जमा भेजने वाले हैं। मैं यकीन करूँगी कि आप लोग इससे भरपूर इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे, कुरान को समझ कर पढ़ेंगे, कुरान के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वाह और अलमुहसनात शोर वाली औरतें उनके सिकात निकाह भी हराम है। इससे 5वां पारा शुरू हो रहा है। वाह और अलमुहसनात शोर वाली यानी निकाह वाली, पहले ऑलरेडी निकाह हो चुका है और उनके शोर मौजूद हैं, उनके साथ निकाह भी हराम है। मिनन निसाए औरतों में से इल्ला मगर माँ जो मलकत मिल्कियत में आ गई ऐमानुकुम तुम्हारी कनीज़ें, किताब अल्लाह ये अल्लाह ने लिख दिया है अलैकुम तुम्हारे ऊपर। ये जो 14 तकरीबन 14 मुहर्रमात निकाह आई हैं, इन ये लिखा हुआ है, फ़र्ज़ है। वो खिल्ला हलाल कर दी गई हैं, पैसे वे उल्टा इराब है। लकुम तुम्हारे लिए माँ जो वरा अलावा है ज़ालिकुम इसके, अन के तब तक तुम तलब करो बे अमवालिकुम अपने मालों के ज़रिए से, मुहसिनीना पाक दामन बनते हुए, गैरा अलावा मुसाफिकीन बदकार बनते हुए, बदकार न बनते हुए बल्कि पाक दामन बनते हुए उनसे निकाह करो। फापस माँ जो इस्तमता तुमने नफ़ा उठाया भी ही साथ उस माल के मिन उन्ना उनसे, फातू न तो दो उजूर उन्ना उनका मार फरीदतन जो तुम्हारा फ़र्ज़ है। वाह ला नहीं जुनाखा गुनाह है अलैकुम तुम पर फीमा उस चीज़ पर तरा दई तुम आपस में राज़ी हो भी साथ उसके, मिन से बाद फरीदत फरीज़ा के मुकर्रर की हुई मार के। इन अल्लाह बेशक अल्लाह काना है अलीमन अलीम हकीमन हकीम। वाह और मन जो लम ना यस्तते इस्तात रखता हो मिनकुम तुम में से तौलन ताकत मार देने की, अन के यन के खा वो निकाह करे मुहसनातिल मोमिनात आज़ाद मुसलमान औरतों से। फापस मन मिन से माँ जो मलकत मिल्कियत में आ गई ऐमानुकुम तुम्हारी दाएं हाथ में, मिन से फतयात कुम तुम्हारी कनीज़ों में से, मोमिनात जो मोमिना है। वल्लाह और अल्लाह आलम जानता है बेहतर बे ईमान कुम तुम्हारे ईमानों के बारे में, बादुकुम तुम में से बाज मिन बासिन बाजू की जिन से है, बाजू की जिन से हो। फापस अन की खू निकाह करो हुन्ना उन सारियों से, बेजने असात इज़न के आले हिन्ना उनके सरपरस्तों की, उनके जो आल हैं सरपरस्त हैं,
ان کی اجازت سے ان سے نکاح کیا کرو، واتو ہن اور دو ان کو اجورا ہن ان کے مہر بالمعروف معروف طریقے سے، محصنات پاک دامن بنتے ہوئے، غیر مصافحات نہ کہ بدکار بنتے ہوئے، غیر نہ کہ مصافحات بدکار بنتے ہوئے، ولا اور نہ کہ متخذات بناتے ہوئے پکڑتے ہوئے، اخدان پوشیدہ یا چھپے ہوئے دوست، اخدان متخذات بنانے والی پکڑنے والیاں، اخدان پوشیدہ دوست، فا پھر اذا جب اخسننا وہ محفوظ ہو جائیں بذریعہ نکاح، فا پھر ان اگر اتینا وہ آئیں بفاحشۃ فاشی کے ساتھ، فعلیہن تو ان پر ہے نصف سزا علا جو علا پر ہے محسنات آزاد عورتوں پر، من العذاب عذاب میں سزا کے لحاظ سے، ذالک یہ لمن اس کے لیے جسے خاشیہ ڈر ہو، آنت اب مشقت میں پڑنے کا، بدکاری میں مبتلا ہونے کا، منکم تم میں سے، واہ اور ان یہ کہ تصبرو تم صبر کرو، خیر بہتر ہے لکم تمہارے لیے، واللہ اور اللہ غفور غفور ہے، رحیم رحیم ہے۔ ارید و ارادہ کرتا ہے چاہتا ہے اللہ لام زلے کہ یبینہ وہ کھول کر بیان کر دے، لام زب اللہ کے لیے، کم تمہارے لیے، واہ اور یا دیا ہدایت دے چلائے کم تم کو، سننا راہوں پر، سنت کی جمع سنن، الذین ان کی جو من سے قبلکم تم سے پہلے گزرے، واہ اور یتوبہ اور اللہ مہربانی فرمائی علیکم تم پر، اللہ نے رحم فرمائی، واہ اور اللہ علیم علیم ہے، حکیم حکیم ہے، واللہ اور اللہ یرید و چاہتا ہے ان کے یتوبہ وہ اپنی رحمت سے توجہ فرمائے علیکم تمہارے اوپر، و یریدو اور چاہتا ہے الذین وہ سارے لوگ، اور چاہتے ہیں واہ اور یریدو چاہتے ہیں الذین وہ سارے لوگ، یتبعون جو پیروی کر رہے ہیں شہوات خواہشوں کی، ان کے تمیلو تمہیں بالکل پھیر دیں، تمہارے تم منہ موڑ لو، میلن بالکل، عظیماً بہت زیادہ، یعنی تم حق سے بالکل منہ موڑ لو، تمیلو تم سارے منہ موڑ لو، میلن بالکل، عظیماً بہت زیادہ، یریدو چاہتا ہے اللہ ان کے یخفف ہلکا کرے، ان کم تم سے، واہ اور خلق کا پیدا کیا گیا انسان کو ضعیفہ کمزور، یا اے الذین سارے لوگو آمنو جو ایمان لائے ہو، لا نہ تاکلو تم کھاؤ، اموالکم اپنے مال، بینکم آپس میں، بالباطل باطل طریقے سے، الا مگر ان کے تکونا یہ کہ ہو تجارت عن سے ترازن بامی رضامندی کے ساتھ، منکم تم میں سے، واو لا نہ تقتلو تم نہ ہلاک کرو، انفسکم اپنے آپ کو، ان بے شک اللہ کان ہے بیکم تمہارے ساتھ، رحیم رحم کرنے والا، واہ اور من جو یفعل فعل کرے ذالک اس طرح کا، عدوانن سرکشی کے ساتھ، ظلمن اور ظلم کے ساتھ، فاپا سوفان قریب نسلی ہے ہم اسے ملا دیں گے ڈال دیں گے نارا آگ میں، واہ اور کانا ہے ذالک یہ اللہ پر یسیر آسان یسیرا، ان اگر تجتنبو تم اجتناب کرو کبائر کبیرہ گناہوں سے، ما جو جن سے تنہون تمہیں روکا گیا ہے، ہم اس سے نکفر ہم پھیر دیں گے، ہم تم سے سیئاتکم تمہاری برائیاں، وندخلکم اور داخل کریں گے تمہیں مدخلن جگہ کریمن عزت والی، واہ لا نہ تتمنو تم آرزو کرو تمنا کرو، ما جو فضل فضیلت دی اللہ نے بھی اس کے ساتھ، بعضکم تم میں سے بعض کو، علی بعض بعضوں پر، للرجال مردوں کے لیے، نصیب و نصیب مما اس سے جو اکتسبوا انہوں نے کمایا، وللنساء اور عورتوں کے لیے نصیب و نصیب مما اس سے جو اکتسبنا وہ ساریاں ان ساریوں نے کمایا، واہ اور وصلو اور مانگتے رہو، اسلو مانگو اللہ سے، من فضلی اس کے فضل کو، ان اللہ بے شک اللہ کانا ہے بکل تمام شیء ان چیزوں پر، علیم علم رکھنے والا ہے، واہ اور لکل ہر ایک کے لیے، جہلنا بنا دیے ہیں ہم نے، موالیہ وارث، مما اس سے جو تارا کا چھوڑ جائیں، والدان ماں باپ، والاقربون اور قریبی رشتہ دار،
اور الذین وہ سارے لوگ جنہوں نے جن سے عقدت پکا کوئی عہد ہو چکا ہے، ایمانکم تمہارا عہد، عقدت مضبوط ہو چکا ہے، پختہ ہو چکا ہے، بند چکا ہے، ایمانکم تمہارا قسمیں یا تمہارا عہد، فاپس آتوہم دو نے نصیبہم ان کا حصہ۔ یہ عہد پہلے آئی تھی لیکن یہ اب منسوخ ہے۔ اس عہد کو منسوخ کرنے والی سورت احزاب کی آیت نمبر 6 ہے، وَأُولُو الْأَرْحَامِ بعضهم اولیٰ ببعض فی کتاب اللہ من المؤمنین والمہاجرین۔ یہ کتاب سے یہ آیت جو کریمہ ہے اس نے اس کو منسوخ کیا ہے۔ بہرحال یہ قرآن میں موجود ہوتی ہے منسوخ آیتیں۔ فاتو فاپس آتو دو ہم انہیں نصیبہم ان کا حصہ، ان اللہ بے شک اللہ کان ہے اللہ پر کل تمام شیئن چیزوں پر شہید گواہ شہیدہ۔ اللہ پاک مجھے اور آپ سب کو قرآن کا فہم عطا فرمائے۔